अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आपकी 5वीं जमात के लेक्चर नंबर 17 के हम पढ़ेंगे। लेक्चर नंबर 17 हम अभी पढ़ रहे हैं अल्लामा इकबाल की खूबसूरत सी नज़्म परिंदे की फरियाद। आज हम पिछले लेक्चर में आपने उसकी नसर करनी सीखी थी। नसर एक आसान आपको लगी होगी, करने के बाद समझ आया होगा कि सिंपली मतलब आसान अल्फाज में सिर्फ आपने शेर को जुमले की सूरत में लिखना था। आज हम इसके दूसरे सफ़े पर लिखे गए बकिया अशार की जाने बढ़ेंगे। पढ़ते हैं पहले शेर को। यहाँ पर सबसे पहला शेर है, क्या बदनसीब हूँ मैं, घर को तरस रहा हूँ, साथी तो हैं वतन में, मैं कैद में पड़ा हूँ। आई बहार कलियां फूलों की हंस रही हैं, मैं इस अंधेरे घर में घर को किस्मत को रो रहा हूँ। इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊं, इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊं, डर है यही कफस में मैं गम से मर न जाऊं। जब से चमन छुटा है ये हाल हो गया है, दिल गम को खा रहा है, गम दिल को खा रहा है। गाना इसे समझकर खुश हो न सुनने वाले, गाना इसे समझकर खुश हो न सुनने वाले, दुखे हुए दिलों की फरियाद ये सदा है। आज़ाद मुझको कर दे ओ कैद करने वाले, आज़ाद मुझको कर दे ओ कैद करने वाले, मैं बेज़ुबां हूँ कैदी तू छोड़ कर दुआ ले। यहाँ ये अल्लामा इकबाल की नज़्म मुकम्मल हो जाती है। अब हम इसकी नसर करेंगे। सबसे पहले आपके सामने है पहला शेर, क्या बदनसीब हूँ मैं, घर को तरस रहा हूँ, साथी तो हैं वतन में, मैं कैद में पड़ा हूँ। यानी वो कहता है कि मैं कितना बदनसीब हूँ कि अपने घर को तरस रहा हूँ क्योंकि कैद में हूँ, जबकि मेरे साथी जो हैं वो अपने वतन में इस वक्त खुश खुर्रम होंगे। अब इसको जब आप नसरी अंदाज में लिखेंगे तो हम लिखेंगे कि मैं कितना बदनसीब हूँ कि घर को तरस रहा हूँ, मेरे साथी तो वतन में हैं मगर मैं यहाँ कैद में हूँ। ये देखिए आपके सामने जुमले की सूरत में लिखा है, जबकि ऊपर जब आप शेर लिखते हैं तो वो 2 सत्रों को ऊपर नीचे खूबसूरत अंदाज में लिखते हैं और वहाँ पर आपको काफिया और रदीफ भी नज़र आ रहा है, रहा हूँ, पढ़ा हूँ, जबकि जब नसर की गई है तो उसे जुमले में तब्दील कर दिया गया है। अगला शेर, आई बहार कलियां फूलों की हंस रही हैं, मैं इस अंधेरे घर में किस्मत को रो रहा हूँ। अभी बहार का मौसम है और फूलों की कलियां मुस्कुरा रही हैं, जबकि मैं इस अंधेरे कैद खाने में अपनी किस्मत को रो रहा हूँ। यहाँ वो दोनों अशार को हमने के साथ जोड़कर और एक जुमले में मुकम्मल कर दिया उसकी बात को कि वो क्या कह रहा था कि बहार का मौसम आ गया है, फूल भी हंस रहे हैं, जबकि मैं इस अंधेरे कैद खाने में अपनी किस्मत को रो रहा हूँ। इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊं, डर है यहीं कफस में मैं गम से मर न जाऊं। यानी वो कहता है कि मैं अपनी इस कैद की तकलीफ का दुख किसे सुनाऊं, मुझे तो डर है कि मैं इस कैद में ही मर जाऊंगा। यानी यहाँ पर वहाँ था मर ना जाऊं, जबकि हम उसे जब जुमले में तब्दील करेंगे तो थोड़ी सी तब्दीली आ गई उसमें कि मैं इस कैद में ही मर जाऊंगा, मुझे ये डर है कि मैं इस कैद में ही मर जाऊंगा। आगे देखिए, जब से चमन छुटा है ये हाल हो गया है, दिल गम को खा रहा है, गम दिल को खा रहा है। यानी यहाँ वो कह रहा है कि जब से मेरा बाग, मेरा चमन मुझसे दूर हो गया है, मेरा हाल इतना बुरा है कि ऐसे लगता है कि दिल गम को खा रहा है, या कभी ऐसे लगता है जैसे गम मेरे दिल को खाए जा रहा है। नसर में देखिए, जब से मेरा चमन छुटा है ऐसे लगता है जैसे दिल गम को और गम दिल को खा रहा है। आगे, गाना इसे समझकर खुश होना सुनने वाले, दुखते हुए दिलों की फरियाद ये सदा है।
یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ میں جو یہ فریاد کر رہا ہوں اس کو گانا سمجھ کر آپ اس سے لطف اندوز نہ ہوں، بلکہ یہ میرے دکھی دل کی صدا ہے، میری تکلیف کی، میری فریاد ہے جو مجھ پر ظلم ہو رہا ہے۔ میری اس فریاد کو گانا سمجھ کر سننے والے خوش نہ ہوں، کیونکہ یہ میرے دکھی دل کی فریاد ہے۔ یہ ایک جملے کی صورت میں اس کی نثر ہو گئی۔ آخری شعر، آزاد مجھ کو کر دے او قید کرنے والے، میں بے زباں ہوں قیدی تو چھوڑ کر دعا لے۔ یعنی وہ اپنے قید کرنے والے سے فریاد کر رہا ہے، التجا کر رہا ہے کہ تو مجھے آزاد کر دے تو میں تجھے دعائیں دوں گا۔ اب اس کو اگر ہم انہی الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے نثر میں تبدیل کرتے ہیں تو ہم لکھیں گے، اے مجھے قید کرنے والے، مجھ بے زبان قیدی کو تو آزاد کر کے مجھ سے دعا لے۔ یہاں آپ کی یہ نظم مکمل ہو جاتی ہے نثر کے ساتھ، لیکن آپ نے جس طرح پچھلے لیکچر میں صرف پہلے 2 اشعار کی نثر کی تھی، آج کے اس صفحہ نمبر 110 پر آپ کے سامنے جو اشعار ہم نے آج پڑھے ہیں ان میں سے آپ نے صرف شعر نمبر 1، 2 اور 6، یعنی اگر اس صفحے سے دیکھیں تو شعر نمبر 1، 2 اور 6 یہ جو آپ کے سامنے ہیں آپ نے صرف انہی کی نثر کرنی ہے۔ شعر نمبر 1 لکھ کر اتارنا ہے 2 سطروں کو اوپر نیچے صفحے کے درمیان میں خوبصورتی سے، اور پھر نیچے نثر کی ہیڈنگ دیکھ کر ان کی نثر کرنی ہے، پہلے 1 کی، پھر 2 کی اور پھر شعر نمبر 6 کی۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں آپ کی کتاب میں ایک مشق ہے سابقے اور لاحقے کی۔ سابقہ کیا ہوتا ہے پہلے اس کو دیکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات کسی لفظ کے شروع میں کوئی علامت لگا کر اس سے ایک نیا لفظ بنا لیا جاتا ہے، اس علامت کو سابقہ کہا جاتا ہے۔ سابقہ کے معنی جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں پہلے، یعنی پہلے آنے والا۔ اب یہاں مثال میں وہ دے رہے ہیں کہ لفظ ہے قرار۔ اب قرار کے شروع میں اگر ہم سابقہ یعنی شروع میں بے بڑی بے لگا دیں تو اس کا معنی بن جاتا ہے بے قرار۔ اسی طرح وضو، اب وضو کے شروع میں ہم سابقے کے طور پر اگر با کا لفظ استعمال کریں وہ ہو جاتا ہے باوضو۔ بے وضو نہیں بولا جاتا، باوضو بولا جاتا ہے۔ تو ان مثالوں میں بے اور با جو ہیں وہ سابقے ہیں، یعنی کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کے شروع میں کوئی علامت ایسی کوئی لفظ اس طرح کا لگانے سے وہ سابقہ بن جاتا ہے۔ یہاں آپ کی کتاب میں مشق بھی دی ہوئی ہے، اس کو آپ نے کتاب میں ہی حل کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں خانے میں دیے گئے سابقوں کی مدد سے الفاظ مکمل کیجیے، یعنی آپ نے خود پہچاننا ہے کس لفظ کے آگے کون سا سابقہ استعمال ہوگا۔ یہاں سابقوں میں انہوں نے دیا ہے بد، نا، خوش، کم، پر اور بے۔ جیسے اخلاق ہے تو اخلاق کے ساتھ کیا لگے گا؟ خوش اخلاق بھی ہو سکتا ہے، بد اخلاق بھی ہو سکتا ہے۔ اسی طرح نور، پر نور، وقوف کے ساتھ بے وقوف، لائق کے ساتھ نالائق، ظرف کے ساتھ کم ظرف، شکل کے ساتھ خوش شکل، فطرت کے ساتھ بد فطرت، مثال کے ساتھ بے مثال، جوش کے ساتھ پرجوش، یعنی شروع میں پر سابقہ لگائیں گے تو وہ پرجوش بن جائے گا۔ اسی طرح تمیز، سمجھ اور زور آپ نے خود سے کرنے ہیں۔ سمجھ آ گئی ہوگی آپ کو یقیناً۔ یہاں اب لاحقے کی بھی تعریف دیکھتے ہیں کہ لاحقہ کیا ہے؟ جب کوئی علامت کسی لفظ کے آخر میں لگا کر اس سے نیا لفظ بنایا جائے اسے لاحقہ کہتے ہیں۔ یعنی یہاں پر جو لاحقہ ہے سابقہ کے معنی ہی تھے پہلا، سابقہ پہلا، لاحقہ بعد میں آنے والا لفظ یا علامت۔ جیسے مثال میں ہے سمجھ، سمجھ سے سمجھدار۔ اگر جیسے نا سمجھ بھی بولا جاتا ہے، اگر شروع میں نہ لگائیں گے تو وہ سابقہ لفظ بن جائے گا، لیکن یہاں دار کے ساتھ استعمال کرتے ہوئے اسے لاحقہ بنایا گیا ہے، سمجھدار۔ اسی طرح پان ہے تو پان سے پاندان، اس میں بھی یہاں پر آپ دیکھیں دار اور دان لاحقے ہیں۔ آپ کی بک میں، آپ کی کتاب میں اس کی بے مشق میں ہے مند، ناک، فروش، یافتہ، دان اور دار۔ یہ آپ نے یہ بھی کتاب پر ہی اپنی حل کرنا ہے۔ دکان ہے، دکان کے ساتھ ان میں سے آپ کون سا لاحقہ لگا سکتے ہیں؟ جی دکاندار۔ دولت، دولت مند۔ سائنس سے سائنسدان۔ عقل، عقل مند، شاباش۔ اسی طرح آپ نے باقیوں کو بھی مکمل کرنا ہے اور یہی آج کا آپ کا گھر کا کام ہے۔
گھر کے کام میں آپ کے پاس ہے کاروان اردو صفحہ نمبر 110 سے جو ہم نے آج بقیہ نظم پڑھی ہے اس کے شعر نمبر 1، 2 اور 6 کی نثر آپ نے کاپی پر کرنی ہے، اردو الف کاپی پر، جیسے پچھلے اشعار اردو الف پر کیے تھے، اور کتاب کے صفحہ نمبر 113 اور 114 سے سابقے اور لاحقے جو ہیں ان کی مشقیں آپ نے کتاب پر ہی حل کرنی ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔